बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमतों और बरकतों वाली जो रात आ रही है, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की रहमत छमाछम बरसती है, उसमें उस रात में करने वाले जो वज़ाइफ हैं, नवाफल हैं, वो किस तरह अदा करने हैं, और जिनकी बरकतें इतनी बेशुमार हैं कि इंसान को अगर इल्म हो जाए इसका, वो जान जाए, तो फिर कभी भी वो इन नेमतों से, इन रहमतों से, इन बरकतों से महरूम नहीं रह सकता। इसलिए हम अपने नाज़रीन के लिए इस रात में करने वाली इबादत को जो है वो पेश कर रहे हैं। मुख्तलिफ कुतुब में और बुजुर्गान दीन का और हदीस में जो इबादत आई हैं और उनका मामूल रहा है, उनमें से है कि शौबान की 14 तारीख को, ये जो है वो पीर के दिन, पीर की रात जो है वो 15 शौबान की रात है और 14 शौबान जो है वो पीर को है। ये जो पीर का दिन आ रहा है, इसमें असर की नमाज के बाद गुरूबे आफताब से पहले जो शख्स बावुजू होकर 40 मरतबा जो है वो ये कलमा पढ़े कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, 40 मरतबा ये कलमा अदा करेगा, तो अल्लाह तबारक व तआला इस कलमे की बरकत से, इन जुमलों की बरकत से उस बंदे के 40 साल के गुनाहों को माफ फरमा देगा। मामूली सा काम है, चंद मिनट भी इस पे सर्फ नहीं होने। 40 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ना। और इसी तरह जो 15 शौबान की रात, अब ये रात को जो मामले करने, इशा की नमाज के बाद सूरत बकरा का आखिरी रकू जो लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द से शुरू होता है, 3 आयतें बनती हैं। सूरत बकरा का आखिरी रकू 21 मरतबा पढ़ता है। एक कुरान पाक का सफ़ा है, वो बस ज्यादा नहीं है, जो 21 मरतबा इनको पढ़ता है, तो इसके पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला उसको अमन, सलामती और उसकी जान और माल की हिफाजत फरमाए। सिर्फ 21 मरतबा इसको पढ़ना है। फिर इसके बाद तीसरा अमल कि रात को जो शबे बारात की रात जो सूरत यासीन 3 मरतबा पढ़े, तो अल्लाह तबारक व तआला इसके पढ़ने की बरकत से उसके रिज़्क में तरक्की देता है, उसकी उम्र में बरकत अता करता है और उस इंसान को नागहानी आफात से महफूज रखता है। दौरे हाजिर में जिस तरह कोरोना का मर्ज जो है और ला इलाज मर्ज जो फैला हुआ है, तो ये भी उन नागहानी आफात में आता है। तो जो शख्स सिद्के दिल से सूरह यासीन को 3 बार पढ़ेगा, तो अल्लाह उसको इससे भी महफूज रखेगा। चौथा ये है कि जो इस रात सूरत दुखान 24वें पारे से शुरू होती है और 25वें पारे में ये खत्म होती है, छोटी सी सूरत है। जो शख्स शौबान की 15वीं तारीख को, 15वीं रात को 7 मरतबा सूरत दुखान पढ़ेगा, तो ये इतना बड़ा अमल है कि अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे की 70 हाजतें दुनिया में और 70 हाजतें जो है वो आखिरत में पूरी करेगा। इसी तरह ये थोड़ी सी बड़ी नफल नमाज है, लेकिन इसकी फजीलत बहुत ज्यादा है कि जो शख्स शौबान की 15वीं रात को 100 रकत नमाज नफल अदा करता है और हर रकत में 50 सलामों के साथ पढ़ेगा, हर रकत में सूरत फातिहा के बाद 10 मरतबा सूरत अखलास पढ़नी है। इस तरह 100 रकतों में 1000 मरतबा सूरत फातिहा होगा।
تو جو شخص اس کو بزرگوں کا معمول رہا اس کو صلاۃ الخیر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. تو جو شخص 100 رکعت نماز نفل پڑھے 50 سلاموں کے ساتھ سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ ہر رکعت میں سورۃ اخلاص یعنی قل واللہ احد پڑھے گا تو پھر اللہ تبارک و تعالی اس پر 100 فرشتوں کو نازل کرتا ہے. 30 فرشتے اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں. 30 فرشتے اس کے لیے دوزخ سے رہائی کے لیے دعا کرتے ہیں. 30 فرشتے اس کی جو ہے وہ حفاظت کرتے ہیں دنیاوی معاملات میں. اور 10 فرشتے اسے ناگہانی آفات سے محفوظ رکھتے ہیں. اور حضرت حسن بصری فرماتے ہیں صلاۃ الخیر کے بارے میں حضرت امام حسن بصری فرماتے ہیں کہ میں نے 30 صحابہ کرام سے یہ سنا ہے کہ جو شخص صلاۃ الخیر ادا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے کی طرف 70 بار نگاہ رحمت فرماتا ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالی اس بندے پر 70 بار نگاہ رحمت ڈالتا ہے اور ہر نظر کے بدلے اس کی 70 حاجتوں کو پوری کرتا ہے. اور سب سے چھوٹی جو اس کی حاجت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بخشش و مغفرت فرما دیتا ہے. اسی طرح ایک اور بڑی خوبصورت عبادت حضرت علی المرتضیٰ سے مروی ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ 15ویں شعبان کو آپ نے 14 رکعت نفل ادا کی, یعنی 7 سلاموں کے ساتھ 14 رکعت نفل ادا کی. کوئی بھی سورت کوئی بھی پڑھ لے اس میں. اور پھر اس کو ادا کرنے کے بعد یعنی یہ 14 رکعت جب آپ نے ادا کر لیے اس کے بعد 14 مرتبہ سورۃ فاتحہ کو پڑھا الحمدللہ رب العالمین مکمل. پھر اس کے بعد 14 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھا نفل ادا کرنے کے بعد یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد. پھر 14 مرتبہ سورۃ فلق کو پڑھا. پھر 14 مرتبہ سورۃ ناس کو پڑھا اور پھر 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھی اور 1 مرتبہ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیتیں جو ہیں 128 نمبر اور 129 نمبر لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. 1 مرتبہ اس کو پڑھا. حضرت علی فرماتے ہیں کہ بعد میں میں نے استفسار کیا, پوچھا اس کی کیا برکات ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو یہ عمل کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو 20 مقبول حجوں کا ثواب عطا کرے گا. اور صرف یہی نہیں بلکہ 20 سال کے مقبول روزوں کا ثواب بھی عطا کرے گا. اور اگر وہ اگلے دن روزہ رکھتا ہے یعنی 15 شعبان کے دن کو روزہ بھی رکھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے اسے 2 سالوں کے روزوں کا ثواب عطا کرے گا. 1 سال جو گزشتہ اور 1 سال جو آنے والا سال ہے ان کے روزوں کا ثواب اللہ عطا کرے گا. اسی طرح شب برات کو جو 2 رکعت نفل ادا کرتا ہے اور ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 1 بار آیت الکرسی اور 15 بار سورۃ اخلاص پڑھے اور سلام کے بعد 100 مرتبہ حضور کی ذات پہ درود و سلام پڑھے تو اس نماز کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہے, اس کے رزق کو کشادہ کر دیتا ہے, اس کی عمر میں برکت دیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بے شمار نعمتوں سے نوازتا ہے. امام حسن علیہ السلام کا یہ معمول تھا 15 شعبان کو کہ وہ رات کے 3 حصے کرتے تھے. آپ فرماتے ہیں پہلا حصہ میں جو ہے وہ آپ کرتے تھے اپنی نانا جان پہ درود پڑھتے تھے اور دوسرے حصے میں جو ہے وہ نفل ادا کرتے تھے اور تیسرے حصے میں اللہ کے حضور استغفار کرتے ہیں. اور اسی طرح جو 15 شعبان کو یہ تو 15 شعبان کی رات کے عمل تھے جو 15 شعبان کو دن کو ظہر کی نماز کے بعد 4 رکعت نماز 2 سلاموں کے ساتھ ادا کرتا ہے. پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ الزلزال اذا زلزلت الارض زلزالہا یہ پڑھے اور 7-10 بار سورۃ اخلاص پڑھے. پھر اسی طرح دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ الہاکم التکاثر پڑھے اور اس کے بعد 10 بار سورۃ اخلاص پڑھے. اس طرح تیسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ کافرون اور 3 بار سورۃ کافرون پڑھے اور سورۃ اخلاص 10 بار پڑھے. اور اسی طرح پھر چوتھی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ 3 بار آیت الکرسی پڑھے اور 25 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے تو
اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر نظر رحمت کرتا ہے، نظر کرم کرتا ہے، اور اس کو دنیا اور دین کی بلائیاں جو ہے وہ عطا کرتا ہے۔ تو یہ اعمال تھے جو 15ویں شعبان کو ادا کرنے اور دن کو ادا کرنے، اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔